اسلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل بیوٹی سیکریٹس بائی فریحہ عادل۔ آج میں آپ کے سامنے جس پروڈکٹ کا ریویو کرنے والی ہوں، بہت ہی زبردست ہماری امیزنگ پروڈکٹ جیورڈانی گولڈ کی ہے۔ اور بیسکلی وہ پروڈکٹ ہماری جیورڈانی گولڈ لانگ ویئر منرل فاؤنڈیشن ہے، SPF 15۔ اس پروڈکٹ کا بیسکلی ریویو کرنے کا کچھ مقصد ہے میرا، جیسے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اب رمضان آ رہے ہیں، عید کا سیزن آنے والا ہے، اور ہم لوگ ایسی ہی کسی پروڈکٹس کے جو ہے انتظار میں ہوتے ہیں۔ ہم لوگ میک اپ کی پروڈکٹس زیادہ بائی کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس فاؤنڈیشن، مسکارا، آئی لائنر، فیس پاؤڈر، یہ سب ہم پروڈکٹس اپنی جو ہے رمضان میں عید کے لیے بائی کر رہے ہوتے ہیں، یوز کرنی ہوتی ہے ہم نے ڈیلی بیسس پہ، کیونکہ عید کے 3 دن ہوتے ہیں، 3 ڈیز کے لیے ہمیں ایسی کوئی پروڈکٹ چاہیے ہوتی ہے جو ہمارے فیس پہ رہے اور ہمیں ایک اچھا ایک لک دے، ایک امپریشن ہمارا اچھا پڑے سامنے والے پہ۔ تو یہ ایک ایسی ہی پروڈکٹ ہے جیورڈانی گولڈ کی لانگ ویئر فاؤنڈیشن، اور اس کے جو سب سے اچھی بات یہ ہے کہ یہ ایک ہائی کوریج دیتا ہے آپ کے فیس کو، مطلب آپ اگر اس کو اپلائی کرتے ہو اپنے فیس پہ تو آپ کو ایک فل کوریج ملتا ہے اس فاؤنڈیشن کا۔ اور یہ لانگ ویئر فاؤنڈیشن ہے، یعنی کہ آپ اس کو زیادہ دیر تک ویئر کر سکتے ہو، میکسیمم آپ اس کو ویئر کر سکتے ہو 10 to 12 hours ایزلی آپ اس کو ویئر کر سکتے ہو۔ زیادہ تر ہم لوگ یہ فاؤنڈیشن جو ہے برائڈلس پہ یوز کرتے ہیں، اور اگر آپ جیسے عید کا دن ہوتا ہے تو ہمیں ایک مرتبہ میک اپ کر کے باقی ہمیں ڈفرینٹ جو ہے جگہوں پہ جانا ہوتا ہے، تو ہم بار بار میک اپ کر کے فاؤنڈیشن اپلائی نہیں کر سکتے، تو ہمیں ایک ایسے فاؤنڈیشن کی ضرورت ہوتی ہے جو لانگ ویئر ہو۔ تو یہ جیورڈانی گولڈ کا جو فاؤنڈیشن ہے وہ لانگ ویئر فاؤنڈیشن ہے بیسیکلی، اور اس وقت یہ ڈسکاؤنٹ پہ آیا ہوا ہے ہماری کیٹلاگ میں 20% off پہ۔ جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ عید کا سیزن آنے والا ہے، تو ایسی بہت ساری پروڈکٹس ہمارے کیٹلاگ میں اس وقت ڈسکاؤنٹ پہ ہیں جو آپ کی عید کے لیے بہت ہی اچھا اور ایک امیزنگ پیکیج ہے۔ مسکارا، آئی لائنر، فاؤنڈیشنز، فیس پاؤڈر اس وقت بہت اچھے ڈسکاؤنٹ پہ ہے، ڈفرینٹ پروڈکٹس ہماری ڈسکاؤنٹ پہ ہیں میک اپ کی، تو آپ اس کو ضرور اویل کیجیے۔ اور اس جیورڈانی گولڈ کے فاؤنڈیشن کی ایک بہت اچھی بات یہ ہے کہ یہ لانگ لاسٹنگ فاؤنڈیشن ہے، اس میں جو ہے اٹیلین والکینک منرلس ایڈ کیے گئے ہیں ماؤنٹ اٹینا سے، یعنی کہ جو ماؤنٹ اٹنا ہے اس سے وہاں سے جا کے انہوں نے یہ منرلس اکٹھے کیے ہیں اور اس فاؤنڈیشن میں ایڈ کیے ہیں تاکہ یہ آپ کو ایک لانگ جو ہے لانگ لاسٹنگ کوریج دے، آپ کو فل کوریج دے سکے۔ اور سیکنڈ اس میں بہت اچھی بات یہ ہے کہ اس میں SPF 15 بھی ایڈ کیا گیا، یعنی کہ آپ اگر دن کے وقت اس کو اپلائی کرتے ہیں تو آپ کی سن پروٹیکشن بھی ہوگی، یعنی کہ آپ کو الگ سے کوئی سن زون یا سن پروٹیکشن جو ہے وہ اپلائی نہیں کرنی پڑے گی، آپ کے آلریڈی فاؤنڈیشن میں سن پروٹیکشن ایڈ ہے۔ اور یہ جو ہے آپ کو اینٹی ایجنگ بینیفٹس بھی دیتا ہے، یہ آپ جو ہے جن کے چہرے پہ فائن لائنز ہوتی ہیں یا ڈفرینٹ جو پرابلمس ہوتی ہیں ان کو بہت ایزلی کور کر لیتا ہے یہ فاؤنڈیشن، اور اس سے ہی آپ کا جو ہے لک آپ کے جو فیس کا ہے وہ فلالیس آتا ہے، بہت اچھا آتا ہے، جتنی دیر آپ اس کو رکھتے ہیں بہت اچھا ایک کوریج اس کا ملتا ہے ہمیں، اور یہ آپ کی اسکن میں ایزلی جو ہے پینیٹریٹ کر جاتا ہے، ایزلی جو ہے ایبزارب ہو جاتا ہے اور بہت اچھا آپ کو کوریج دیتا ہے۔ اس وقت یہ 20% off میں ہے، اور اس کے 2 shades اس وقت ہمارے پاس اویلیبل ہیں، پورسلین اینڈ لائٹ آئیوری، اور میرے ہاتھ میں جو شیڈ ہے وہ اس وقت لائٹ آئیوری ہے۔ اس کی آپ پیکیجنگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس طرح کی باٹل میں آتا ہے، یہ لائٹ آئیوری شیڈ ہے میرے پاس اس کا، کیونکہ میرا جو کلر کمپلیکشن ہے وہ سانولا ہے، تھوڑا سا فیئر ہے، مطلب اتنا زیادہ ڈارک نہیں ہے اور نہ ہی زیادہ لائٹ ہے، نارمل ہے، تو یہ میرا کلر پہ مجھے سوٹ کر رہا ہے۔ تو یہ اس کی باٹل ہے، اور اس کا یہ آپ کو میں تھوڑا سا اس کا اس طریقے سے جو ہے آپ نے یہ اس کا فاؤنڈیشن کا لائٹ آئیوری کا ہے یہ شیڈ، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں یہ میں نے اپنے ہینڈ پہ اپلائی کیا ہے، یہ دیکھیں کتنی ایزلی جو ہے وہ ایک آپ کا ایبزارب جاتا ہے اور ایک کوریج دے رہا ہے آپ کے فیس کو پورا۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ادھر اور اس پہ کتنا فرق ہے، یہ لائٹ آئیوری شیڈ ہے
और ये जो है फेयर कॉम्प्लेक्शन या आप समझ लीजिए सांवला रंग या नॉर्मल जिनका कॉम्प्लेक्शन होता है उन पे बहुत अच्छा सूट करेगा ये वाला जो है हमारा लाइट आइवरी का फाउंडेशन। और पोर्सलिन जो है वो बहुत ज़्यादा जिनका जो है क्या कहते हैं बहुत ज़्यादा लाइट कॉम्प्लेक्शन होता है जिनका बहुत गोरा समझ लीजिए बहुत गोरे जो लोग होते हैं उनके लिए पोर्सलिन है। और बाकी जो है लाइट आइवरी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आप इसमें नेचुरल शेड का पाउडर जो है फेस पाउडर कलर बॉक्स का टैप कर सकते हैं या फिर अगर आप पोर्सलिन यूज़ कर रहे हैं तो लाइट फेस पाउडर आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं। ये लॉन्ग वेयर मिनरल फाउंडेशन है। मिनरल फाउंडेशन मैंने आपको बता दिया क्यों है क्योंकि इसमें जो मिनरल्स ऐड किए गए हैं वो माउंट एटना से जो है इन्होंने लेकर ऐड किए हैं और इसको लॉन्ग वेयर बनाया यानी कि आप का जो कवरेज बहुत अच्छी मिलती है आप इसको लॉन्ग वेयर यानी कि लॉन्ग लास्टिंग फाउंडेशन है बहुत ज़्यादा देर तक आपको ये जो है आपके फेस पे पुट रहेगा स्टे रहेगा आपके फेस पे और बहुत अच्छा आपको एक कवरेज मिलेगी आपको मेकअप बहुत अच्छा होगा। और इंशाल्लाह इसका मैं डेमो भी आप लोगों को करके दिखाऊंगी अपने फेस पे ताकि आप लोगों को पता चले कि कितना अच्छा इसका कवरेज है। इस वक्त इसकी ओरिजिनल प्राइस जो है वो 2099 है जबकि इस वक्त ये डिस्काउंट पे आया हुआ है 1669 रुपीज़ का। तो इस प्रोडक्ट को लेना मत भूलिए और जल्दी से इस प्रोडक्ट को अपने कलर कॉम्प्लेक्शन के हिसाब से ज़रूर ले लीजिए। बहुत अच्छा बहुत ज़बरदस्त जोर्डानी गोल्ड का फाउंडेशन इस वक्त आया है। जैसे जैसे ईद करीब आएगी हमारी प्रोडक्ट्स आउट ऑफ स्टॉक होना स्टार्ट हो जाती है क्योंकि ज़ाहिर है फाउंडेशंस मस्काराज आईलाइनर ये सब हम ईद पर बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे होते हैं डेली बेसिस पे जो है यूज़ हो रहा होता है हमारा। तो इस प्रोडक्ट को ज़रूर लें मैं तो यही कहूँगी रिकमेंड करूँगी आप लोगों को कि ये जोर्डानी गोल्ड का फाउंडेशन आप लोग ज़रूर बाय कीजिए। बहुत अच्छा 30 ml की बॉटल में है ये और बहुत ईजली आपको एक बहुत अच्छा लुक भी देगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग मी। अल्लाह हाफिज़।